बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत हर रोज़ तब्दील होती नज़र आती है। इतना अनप्रिडिक्टेबल सा एटमॉस्फेयर बना हुआ है पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिनारियो में कि कुछ समझ नहीं आती कि आने वाला जो दिन है वो किसके लिए अच्छा होगा और किसके लिए बुरा होगा। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब की, जिनके नाम पर यूँ लगता है कि एक क्रॉस सा लगा हुआ है और उनकी सियासत को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जा रही है, मगर ये अवामी हैं जो उनका साथ देने के लिए बज़िद हैं। सो इमरान खान के नाम पर तो स्टिल एक क्रॉस है, मगर अब उसके साथ साथ उस लिस्ट में, उस क्रॉस की लिस्ट में नवाज़ शरीफ साहब भी शामिल हो गए हैं। ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद बात होगी जरदारी साहब की, जिन्होंने एक और मास्टर स्ट्रोक खेला है और पीटीआई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि कुछ मुश्किलात का शिकार थी, कैसे लगता था कि वो भी एक क्रैकडाउन की जद में आ रहे हैं, उनके लिए कुछ अच्छी खबर है जरदारी साहब के उस मास्टर स्ट्रोक की वजह से। इन दोनों डेवलपमेंट्स के बारे में तफसील से बात करेंगे, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले नाज़रीन से कहना चाहूँगा कि अगर वो मुनासिब समझे तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। अब सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। नवाज शरीफ साहब, जिनके पाकिस्तान आने की तैयारियां बड़े ज़ोर शोर से जारी हैं, इवन दो उनके यहाँ पर जलसे फ्लॉप हो रहे हैं, जलसे कैंसिल हो रहे हैं, अवाम में पजीराई नहीं मिल रही, पर मुस्लिम लीग नून अपनी पूरी कोशिश कर रही है। और कल तक तो ये था कि बस नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, किसी डील के तहत आ रहे हैं, ना उन्हें अदालतें पकड़ेंगी, ना उनकी गिरफ्तारियां होंगी, बस इलेक्शन होंगे और वज़ीर आज़म बन जाएंगे। मगर अभी हालात कुछ बदल गए हैं। नवाज शरीफ साहब मिडल ईस्ट के दौरे पे हैं और ये उनका बड़ा ही टैक्टिकल मैनूवरिंग थी नवाज शरीफ साहब की जानिब से, क्योंकि पाकिस्तान में जब अवाम की तरफ से पजीराई नहीं है तो वो अपने आप को इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के करीब साबित करके पाकिस्तान में आना चाहते थे। और मिडल ईस्ट की सपोर्ट जो कि हमेशा से उनके साथ रही है, या ये परसेप्शन ज़रूर रहा है कि मिडल ईस्ट से नवाज शरीफ साहब को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है और नवाज शरीफ साहब के वहाँ के जो शाही ख़ानदान है उनके साथ बहुत अच्छे तल्लुकात हैं। मगर अब मंजरनामा कुछ इजराइल और फ़लस्तीन जंग की वजह से थोड़ा सा बदल गया है। पहले तो जब वो उन्होंने अपना सफ़र शुरू किया तो तब तो ऐसे ही था कि जो है सऊदी अरेबिया है, उनके तल्लुकात इजराइल से नॉर्मल होने जा रहे हैं, तो डिफरेंट पॉलिटिकल सर्कमस्टांसिस थे। अब जब वो हमास ने हमला कर दिया, एक जो मिडल ईस्ट की सियासत का मंजरनामा भी बदल गया, तो अब सऊदी अरब की प्रायोरिटी में पाकिस्तान या नवाज शरीफ साहब नहीं हैं। उनके अपने मामलात इजराइल से और मिडल ईस्ट में होने की वजह से इतने सेंसिटिव हो गए हैं कि उनकी सारी तवज्जो वहीं पर मरकूज है। और कोई ऐसा कोई खबर भी नहीं है कि शायद नवाज शरीफ साहब की वहाँ के जो फैमिली के रॉयल फैमिली के हेड हैं उनसे कोई मुलाकात भी होगी। दूसरा झटका नवाज शरीफ साहब को लगा जब जुनैद सफ्दर साहब की डिवोर्स हुई। अब ये डिवोर्स तो उनका घरेलू मामला है, इस पर हम कोई कमेंट नहीं करेंगे, मगर वो डिवोर्स जिनको उन्होंने दी, उनके जो वालिद हैं उनका वो जो है नवाज शरीफ साहब के बड़े ही करीबी साथी रहे हैं। उनका नाम है सैफुर रहमान साहब। वो कतर के बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो वहाँ की शाही फैमिली के बिजनेस पार्टनर भी हैं। और नवाज शरीफ साहब को हमेशा से जो मिडल ईस्ट से या स्पेशली कतर से जो सपोर्ट मिलती थी, वहाँ के शाही खानदान से जो रब्ता था, वो सैफुर रहमान साहब के थ्रू ही था। हमने देखा पास्ट में जब नवाज शरीफ साहब के झूठे या सच्चे खत आते थे कतर से, तो उसमें भी इनकी बहुत बड़ी इन्वॉल्वमेंट होती थी। तो अब इस डिवोर्स होने से, डिवोर्स यार कोई भी डिवोर्स अच्छे नोट पर तो एंड नहीं होती, तो अब ये एक सपोर्ट भी बड़े क्रिटिकल टाइम पे नवाज शरीफ साहब से हट गई है। और हमने भी देखा कि मिडल ईस्ट के दौरे पर सैफुर रहमान साहब, जो हमेशा नवाज शरीफ साहब के साथ ही होते थे पहले, उनके कई राज उनके वो राजों के अमीन हैं, उनके बहुत करीबी साथी समझे जाते हैं, अब उनके साथ नहीं है। तो अब कतर की जो राब्ता है वो भी उनका मुनक़ता हो चुका है। तो मिडल ईस्ट में नवाज शरीफ साहब के लिए जिस तरह उन्होंने सोचा था वैसे मामलात जा नहीं रहे। दूसरी खबर पाकिस्तान से यह है कि पाकिस्तान के जो ताकतवर हलके हैं उन्होंने नवाज शरीफ साहब के नाम पर भी क्रॉस लगा के अब शहबाज शरीफ साहब को बेस्ट ऑप्शन समझना शुरू कर दिया है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के लिए मेन टारगेट यही था कि वो स्पेशली यूएई से $6 बिलियन की इन्वेस्टमेंट सिक्योर करते, ताकि पाकिस्तान में आते तो कुछ रेलिवेंट तो होते, क्योंकि पाकिस्तान में की जो स्टेट है, वहाँ के जो ताकतवर हलके हैं, वो इकोनॉमिक रिकवरी की तरफ बहुत ज़्यादा उनका जोर है। उन्होंने सऊदी अरब से भी $25 अरब बिलियन मंगवाने हैं, बाकी मुल्कों से भी। तो नवाज शरीफ साहब भी इस सिलसिले में अपने आप को रेलिवेंट रखना चाह रहे थे और अब वो उनका मंसूबा नाकाम हो गया है। और नवाज शरीफ साहब
کو ویسے بھی پاکستان کے جو طاقتور حلقے ہیں وہ ان کو کوئی ذمہ دار شخص یا کوئی ایسا شخص جن پہ بھروسہ کیا جا سکے وہ اب نہیں سمجھتے۔ نواز شریف صاحب کا ٹریک ریکارڈ ہی ایسا ہے، وہ کبھی بھی اپنے کسی دور میں بھی طاقتور حلقوں کے ساتھ صحیح طرح ہو کر نہیں چل سکے، اچھے تعلقات نہیں رہے، اور ہمیشہ بیڈ نوٹ پر ہی ان کی حکومت کے درمیان میں ہی معاملات ختم ہو گئے۔ تو شہباز شریف صاحب کو ایک اچھا آپشن سمجھا جاتا ہے۔ انہوں نے پی ڈی ایم کی جب حکومت کی تو وہ کیونکہ وہ جیسا ان کو کہو ویسے کرتے ہیں، نہ شہباز شریف صاحب کا کوئی نظریہ ہے نہ اپنی کوئی سوچ ہے، وہ تو بس ان کو جو حکم ملے گا وہ یسر کر کے آگے چلتے جائیں گے۔ تو شہباز شریف صاحب بڑے خوش ہیں اور ان کے قریبی ساتھی بھی بڑے خوش ہیں کہ اب ان کا وقت ایک بار پھر آ گیا ہے اور شاید اس دفعہ لمبے عرصے کے لیے آ رہا ہے۔ اور نواز شریف صاحب مڈل ایسٹ میں ناکامی کے بعد، ان کے جو یہاں پر جلسے ہونے تھے ان میں بھی ناکامی کے بعد اب ایک لگتا ہے کہ ان کے نام پر بھی کراس لگ گیا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ خبر صحیح ثابت ہوتی ہے یا کیونکہ پاکستان کے معاملات ہر روز تبدیل ہوتے ہیں، ہر روز نئی طرح کی میٹنگز ہو جاتی ہیں، تو کچھ پتہ نہیں۔ پر آج کے دن میں ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ نواز شریف صاحب آؤٹ اور شہباز شریف صاحب ان۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب بھی مکمل طور پر آؤٹ ہی ہیں۔ ان کے خلاف تو یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں، ان کے خلاف تو آپریشن بڑے عرصے سے جاری ہے، صرف عوام ہی ان کے نظریے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، صرف عوام نے ہی عمران خان کو زندہ کیا ہوا ہے، مگر ورنہ ابھی تک تو عمران خان صاحب کا کوئی نام لینے والا ہی نہ ہوتا۔ کیونکہ سائفر کیس کے اب حالات دیکھ لیں، سائفر کیس کو بڑی ہی تیزی کے ساتھ چلایا جا رہا ہے۔ کل ان پر فرد جرم عائد ہونی ہے، اور جو پی ٹی آئی کے وکلاء ہیں ان کے مطابق یہ ایک معاملہ اتنی تیزی سے آگے بڑھایا جا رہا ہے کہ ہم تو شاخانہ کیس کو بھی بھول جائیں گے، اور عمران خان صاحب کو ایک لمبے بلکہ تاحیات اندر رکھنے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے عمران خان صاحب کی جو اپیل ہے، ایک درخواست دی ہوئی ہے کہ ان کا ٹرائل کورٹ میں کیا جائے، جیل میں نہ کیا جائے، اس کا فیصلہ بھی کل چیف جسٹس عمر فاروق صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل سنانے جا رہے ہیں۔ تو کل اس لیے اس حوالے سے بھی عمران خان صاحب کے لیے بڑا اہم دن ہے، پر ابھی تک عمران خان صاحب کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے اور آگے حالات مشکل سے مشکل تر ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اسپیشلی کل کے فرد جرم عائد ہونے کے بعد، اس کے بعد بھی بہت سارے اس کیس میں گواہان ہیں، تو ان سب کی گواہیاں لیتے پھر ان کی کراس ایگزامینیشن ہوتے ٹائم تو لگے گا، پر یہاں پر کوئی قانون اور آئین کی بات تو ہے نہیں، جیسے وہ چاہیں گے ویسے معاملہ چلے گا، اور اس کیس کو ریکارڈ ٹائم پہ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ کم از کم عمران خان کا پتہ مکمل طور پر صاف ہو سکے۔ مگر عوام کا پلان کچھ اور ہی ہے۔ عوام پوری طرح، جتنے بھی سرویز آ رہے ہیں 85 to 90% لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ تمام جو ضمنی الیکشن ہوئے ان میں بھی پی ٹی آئی کو بہت زیادہ کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں زرداری صاحب کی۔ زرداری صاحب پاور پالیٹکس کے بہت بڑے کھلاڑی سمجھے جاتے ہیں، اور اکثر پاکستان پیپلز پارٹی والے نعرہ لگاتے ہیں کہ ایک زرداری سب پر بھاری، تو اس دفعہ بھی اب یوں لگتا ہے کہ انہوں نے ایک اور پاور پالیٹکس کے لحاظ سے ایک ماسٹر سٹروک کیا ہے۔ پاور پالیٹکس ایک اس طرح کی پالیٹکس کو سمجھا جاتا ہے کہ بس جو بھی کرو، جس سے بھی بات کرنی پڑے کرو، جو بھی وعدہ کرنا پڑے کرو اور حکومت میں آ جاؤ۔ ایسے لوگوں کا یا اس نظریے کا پاکستان کے عوام کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ ان کی جو پرائورٹی ہوتی ہے، اس پرائورٹی لسٹ میں کہیں بھی عوام کو ریلیف دینا مقصد نہیں ہوتا، ان کا مقصد بس اپنے مفادات ہوتا ہے، اور اس گیم میں زرداری صاحب ماہر ہیں۔ پچھلے کچھ عرصے سے لگ رہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ بھی سافٹ کریک ڈاؤن کا شکار ہو رہی ہے۔ 1000 سے زیادہ ان کے کارکنان کو نو فلائی لسٹ میں ڈالا گیا تھا، ان کے کئی ایم پیز، ایم این ایز اور ایکس سی ایمز کو بھی کچھ ایسی لسٹ میں ڈالا گیا تھا کہ ان کے خلاف کی ایکشن کیا جائے گا، اور ایکشن سٹارٹ بھی ہوا۔ اب زرداری صاحب کافی عرصے سے ایک بہت اہم اور خفیہ میٹنگ کی کوشش کر رہے تھے، اور اب وہ میٹنگ ذرائع کے مطابق ہو چکی ہے، اور اب زرداری صاحب اس میٹنگ کے بعد بہت خوش نظر آ رہے ہیں۔ وہ اپنے پرانے ساتھیوں سے بھی مل رہے ہیں، اور اس میٹنگ کی کامیابی اس طرح ہوئی ہے کہ زرداری صاحب کے مطابق، یا ان کے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ذرائع کے مطابق، زرداری صاحب نے سندھ سیکیور کر لیا ہے۔ ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں حکومت بنا پائے گی، اس طرح کے معاملات اب سامنے آ رہے ہیں۔ زرداری صاحب کی اس میٹنگ کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی تھوڑا ریلیکسڈ ہے، ایون دو انہیں بھی عوام کی پذیرائی نہیں ہے۔ ان کے بھی بلاول بھٹو صاحب جب کچھ جلسوں کے لیے اپنے خاص حلقوں میں نکلے تو ان کو بھی پذیرائی بالکل نہیں ملی، عوام کا ان کے ساتھ بھی کنیکشن نہیں ہے، کیونکہ عوام پورے پاکستان میں صرف ایک ہی نام اس وقت لے رہی ہے، وہ ہے عمران خان۔ عمران خان صاحب ہی عوام کے دلوں کی اس وقت دھڑکن بنے ہوئی ہے، مگر پاور پالیٹکس میں یا پاکستان جیسے ملک میں ان چیزوں کی بھی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی۔ کسی حد تک تو ظاہر ہے ایک بہت بڑا بلاک رہتا ہی ہے، جس وجہ سے عمران خان صاحب ابھی تک میں سمجھتا ہوں زندہ ہیں اور سب کی مجبوری بنے ہوئے ہیں، سب کے لیے مسئلہ بنے ہوئے ہیں، اسی لیے تو الیکشن بار بار ڈیلے ہو رہے ہیں، اور اب جنوری میں بھی الیکشن کا معاملہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ
عمران خان کو پوری طرح ختم اس سے پہلے شاید نہ کیا جا سکے، سائفر کیس جتنا بھی وہ تیزی سے چلائیں وہ جنوری میں ختم نہیں ہو پائے گا، تو لگتا ہے کہ الیکشن اب شاید اپریل مئی تک، ایٹ لیسٹ اپریل مئی تک ڈیلے ہو جائیں۔ تو زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی خوش ہے کہ ایک انہوں نے کم از کم اپنا جو صوبہ ہے وہ سیکیور کر لیا ہے، جس میں وہ اپنے مفادات کو وہاں سے بیٹھ کر پروٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ آج کی میجر ڈیولپمنٹس تھیں، یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔